أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، النبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. لاسٹ کلاس میں ہم سورہ بقرہ کی دو آیات دیکھ چکے ہیں، جس میں ہم نے دیکھے تھے سورہ بقرہ کے فضائل اور زمان نزول اور شان نزول، اور سورہ بقرہ کے نزول کا جو پس منظر ہے وہ بھی دیکھے تھے، اور حروف مقطعات کے بارے میں دیکھے تھے، پھر رائب کا لغوی مفہوم دیکھے تھے، اور کیا قرآن صرف متقین کے لیے ہدایت ہے یا سب کے لیے، وہ بھی ہم دیکھ چکے ہیں. انشاءاللہ آج ہم آیت نمبر 3 سے 5 تک دیکھتے ہیں، جو متقین کی صفات بیان کی گئی ہیں. اس سے پہلے میں رننگ ٹرانسلیشن یعنی بامحاورہ ترجمہ کروں گی. جو گئے ہفتے ہم نے دو آیات دیکھے تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الف لام میم، یہ یا وہ کتاب ہے، کوئی شک نہیں اس میں، پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے. یعنی اس کتاب میں پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے، اور اس کتاب میں کوئی بھی کسی بھی قسم کا شک نہیں ہے. تو پرہیزگار یعنی متقی لوگ. متقی لوگ کون ہوتے ہیں؟ تو اس کی صفات آج ہم پڑھیں گے. سب سے پہلے تقویٰ کہاں ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ اتقوی ہا ہونا، اتقوی ہا ہونا، اتقوی ہا ہونا. تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے. یعنی تقوی دل میں ہوتا ہے. اب یہ متقی لوگوں کی صفات کیا ہے وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. اس میں جو آیت آئی ہے 3 آیت میں اردو میں استعمال ہونے والے کچھ ورڈز دیکھیں گے. جیسے یؤمنون آئے گا، یؤمنون جیسے ایمان، مومن، امن. پھر یقیمون آئے گا، ہم یہ استعمال کرتے ہیں، قائم کرنا، قیام کرنا، مقیم، قیامت. پھر مما میں جو ما ہے وہ ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، من جانب، من وعن، ما تحت، ما حول، ماجرا. پھر رزقناہم میں رزق، رازق، رزاق. پھر یون پہ کون ہم استعمال کرتے اردو میں، نان نفقہ جیسے ہیں، انفاق فی سبیل اللہ، انزل جیسے نازل، انزال، شان نزول. الہی کا جو الہ ہے وہ ہم استعمال کرتے جیسے مرسل الہی، مکتوب الہی، الدائی للخیر، دائی جو خیر کی طرف بلانے والا. پھر قبل کا میں قبل، ہم کہتے ہیں نا نماز سے قبل، قبل استام کھانے سے قبل، قبل الکلام کلام سے پہلے قبل. یوقینون آئے گا جو ہم استعمال کرتے یقین، یقین محکم. پھر المفلحون آئے گا، المفلحون جیسے فلاح و بہبود، فلاحی ادارے، جو فلاحی ادارے ہوتے ہیں اس میں ہم استعمال کرتے فلاح، فلاح. اوکے، انشاءاللہ آگے بڑھتے ہیں، ہم ورڈ ٹو ورڈ دیکھیں گے ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین، وہ لوگ جو، یؤمنون، وہ سب ایمان لاتے ہیں، بالغیب، غیب پر، و اور، یقیمون، وہ سب قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، و اور، مما اس سے جو، رزقناہم ہم نے انہیں رزق دیا، ینفقون وہ سب خرچ کرتے ہیں.
وہ اور الذین وہ لوگ جو یؤمنون وہ سب ایمان رکھتے ہیں بما اس پر جو انزل نازل کیا گیا الیک آپ کی طرف الا طرف کا آپ کی الیک آپ کی طرف وہ اور ما انزل جو نازل کیا گیا من قبلک آپ سے پہلے وبالآخرتی اور آخرت پر ہم وہ یوقنون وہ سب یقین رکھتے ہیں اولائک وہی لوگ اللہ پر ہدن ہدایت اللہ ہدن ہدایت پر ہیں من ربہم اپنے رب سے یا اپنے رب کی طرف سے وہ اور اولائک وہ لوگ ہم المفلحون ہی سب کامیاب ہونے والے ہیں. اب ایک ایک دیکھتے ہم کہ متقی لوگوں کی صفات کیا ہے. تو الذین یؤمنون بالغیب وہ لوگ جو سب ایمان لاتے ہیں غیب پر. اب سب سے پہلے ایمان کیا ہے اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں. ایمان کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے حمزہ میم نون. حمزہ میم نون آمن یؤمنو ایمانن سے افعال سے مدارے کا سگا جمع مذکر غائب. جب بھی میں مدارے بولوں تو اس کا مطلب ہے امپرفیکٹ ٹینس. یعنی یا تو یہ پریزنٹ ٹینس میں آئے گا یا فیوچر, یعنی یا تو زمانے حال کا ہوگا یا تو فیوچر یعنی مستقبل کا ہوگا. اور جمع کا سیگا اس لیے کہ جب بھی اون آ جائے نا یہاں پر لاسٹ میں آخر میں تو اکثر اون اور این آتے تو اس وقت جمع کا سیگا ہوتا ہے مذکر ہوتا ہے. اور یہ یا کی وجہ سے یہ غائب ہے. غائب یعنی کہ وہ کا مفہوم ہے تم میں, تم یعنی حاضر. اوکے واو وہ یعنی یا یعنی وہ غائب کا سیگا ہے. اوکے تو وہ ایمان رکھتے ہیں یا ایمان لاتے ہیں. جو آمن ہے وہ متعدی اور لازم دونوں طرح استعمال ہوتا ہے. متعدی یعنی ٹرانزیٹیو ورب اور لازم مینس ان ٹرانزیٹیو ورب, دونوں طرح سے استعمال ہوتا ہے. جب آمن کے بعد اگر بی آ جائے, یہاں پر دیکھیں آپ بالغیبی میں جو بی آ رہا ہے تو آمن کے بعد اگر بی آ جائے با کا صلہ آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے یقین کرنا یا اعتماد کرنا یا ماننا یا قبول کرنا. جیسے ہم کہتے ہیں نا آمنت باللہ, تو میں نے اللہ کو مانا, میں نے اللہ کو قبول کیا یا اللہ پر ایمان لایا. لیکن اگر کہیں آپ دیکھیں گے آمن لی آتا ہے, آمن لی جب کہیں آ جائے قرآن میں تو اس کا مطلب ہوتا ہے تصدیق کرنا, تابعداری اور مدع کرنا یا سچ ماننا. تو آمن بی کا مطلب کیا ہے؟ یقین اور اعتماد کرنا. آمن لی کا تصدیق کرنا یا سچ ماننا. تو یہاں پر آمن بی آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم یقین اور اعتماد کرتے ہیں کہ اس پر غیب پر. ابھی دیکھیں ایمان کا شرعی جو اصطلاح میں ایمان کا جو معنی ہے وہ کیا ہے؟ اقرار باللسانی و تصدیق بالقلبی. اس کا مطلب کیا ہے؟ زبان سے اقرار اور دل سے تصدیق کرنا. یعنی زبان سے بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ایمان لایا یا لائی ہوں اور دل سے بھی اس کو سچا مان رہے کہ ہاں سچ میں, کہ ایسا نہیں کہ صرف زبان سے بول رہے. تو ایمان جو ہوتا ہے دل سے تصدیق اور زبان سے اقرار, اور اعضا و جواہر سے عمل کرنے کا نام ایمان ہے. ایک اسکالر نے اس کے ایمان کی جو تعریف کی وہ اس طرح ہے کہ زبان سے اقرار کرنے اور دل میں پختہ یقین رکھنے اور ارکان اسلام پر عمل کرنے کا نام ایمان ہے. ارکان اسلام نے شہادت ہے, نماز ہے, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے, حج ہے,
وہ ارکان اسلام میں آتا ہے. تو اس پر عمل کرنے کا نام ایمان ہے جو نیکیوں سے بڑھ, ابھی یہ جو ایمان جو ہے وہ نیکیوں سے بڑھتا ہے, نیکی جب کریں گے تو ایمان بڑھے گا اور جب نافرمانی کریں گے تو ایمان گھٹے گا. اس کا مطلب یہ کہ ایمان بڑھتا بھی ہے اور گھٹتا بھی ہے. تو یہاں پر ہم دیکھیں آمن بھی آ گیا. اچھا ایک اور بات جو اردو میں تو ابھی پتہ نہیں, لیکن انگلش میں جیسے لک ایٹ, لک آفٹر جو ہم کہتے ہیں نا, لک ایٹ, ایٹ لگ گیا نا, تو لک ایٹ کا مطلب ہے کی طرف دیکھنا, لک آفٹر کا مطلب ہے پرورش کرنا. تو دیکھیں لک لک ہے لیکن صرف ایٹ اور آفٹر کی وجہ سے اس کا مطلب چینج ہو گیا. تو یہ جو سیلا آتا ہے نا, جیسے یہاں پر بی آ گیا جس کی وجہ سے بھی مطلب چینج ہو جاتا ہے کبھی کبھی, اور یہاں پر بی آیا تو کچھ اور, لی آیا تو کچھ اور ہوگا. تو اسی طرح جیسے انگلش میں ہم کہتے ہیں لک ایٹ, لک آفٹر, مین چینج ہوتے ہیں, تو اسی طرح سے عربی میں بھی کچھ ہے. ٹھیک ہے, پھر ہم غائب کی طرف آتے ہیں, بل غائبی. ابھی غائب کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے غائن, غائن, یا اور با. یہ غابہ یغیبو سے ہیں, کہ غابہ یغیبو, تو اس کے معنی کسی چیز کے نگاہوں سے پوشیدہ اور اوجھل ہو لکھے ہیں, یعنی جو ہماری نظر کے سامنے نہیں ہے, غائب ہے یہ, ہمارے سامنے نہیں, پوشیدہ ہے, ہڈن ہے. مثلا اگر کوئی مجھے کہتا ہے اس کنٹری میں یہ چیز چل رہی ہے تو وہ میرے لیے غائب ہوگا. اوکے, تو جو میرے نظر سے پوشیدہ ہے, ہڈن ہے. اور ہر وہ چیز جو انسان کے علم اور حواس, حواس ہے نا, جو فائیو سینسز ہے نا, دیکھنا, سننا, سونگھنا, ٹچ کرنا, یہ سارے جو سینسز ہے, ان سارے سینسز سے پوشیدہ ہے, ہڈن ہے, اس پر غیب کا لفظ بولا جاتا ہے. اور اس میں ہی جو اللہ تعالی ملائکہ یعنی فرشتے, حشر نشر, جنت, دوزخ, یہ سب شامل ہے غیب کے اندر. اس میں سب, اس پہ سب پہ غیب کا اطلاق ہوتا ہے کہ یہ بھی غیب ہے, کہ اللہ تعالیٰ کو تو ہم نے دیکھا نہیں ہے نا, تو جو اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھے, فرشتوں کو نہیں دیکھے, تو یہ ساری چیز ہمارے لیے غائب ہیں. اور یہاں پر دیکھیں بی اور الغیب ہے, ایکچولی الغیب پہ ایمان لانے کہا گیا ہے. تو الغیب کا مطلب یہ نہیں جو میرے مطلب دوسرے کنٹری میں کیا چل رہا ہے تو مجھے پتہ نہیں, وہ غیب, اس پر ایمان نہیں. ادھر الغیب, ال میں نے بتائی تھی کہ ال جو ہوتا ہے وہ ڈیفینائٹ آرٹیکل جیسے ہوتا ہے نا, دی, تو یہ اسپیشل غیب, جیسے اللہ نے جو چیزیں بتائی ہیں ان چیزوں پہ ہم, اس غیب پہ ہم ایمان لاتے ہیں. تو جو متقی ہوتے ہیں وہ غیب پہ ایمان لاتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیں کہ متقین کے جو اوصاف بیان کیے ہیں, صفت کی صفت جو بیان کی گئی ہیں وہ یہ ہے کہ متقین کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ بن دیکھی چیزوں پر ایمان لاتے ہیں, دیکھے نہیں ہیں ابھی لیکن ایمان لاتے ہیں. اور وہ چھ چیزیں کون سی, ایمان مجمل جو ہم کہتے ہیں, جن پر بن دیکھے ایمان لانا ضروری ہے. نمبر ایک ہے اللہ پر, نمبر دو اللہ کے فرشتوں پر, نمبر تین اللہ کی کتابوں پر, پھر نمبر چار اس کے رسولوں پر, اور نمبر پانچ اخروی زندگی یعنی آخرت کی زندگی پر, اور نمبر چھ اس بات پر کہ ہر طرح کی بھلائی اور برائی اللہ ہی کی طرف سے مقدر ہوتی ہے, یعنی تقدیر پر, تقدیر پر ایمان لانا بھی ضروری ہے. ان میں سے کسی چیز پر بھی ایمان نہ ہونے سے انسان کافر ہو جاتا ہے. اگر کوئی کہے کہ چلو میں اللہ پر تو بھروسہ کرتی ہوں, اللہ پہ ایمان لاتی ہوں, لیکن مجھے فرشتوں پر ایمان نہیں ہے, یا اس کے کتابوں پہ نہیں ہے, یا کہے کہ سب پہ صرف رسولوں پہ نہیں ہے, یا آخری زندگی پہ نہیں ہے, تو وہ کافر ہو جائے گا. ایون اگر کوئی کہتا ہے کہ میں سارے رسولوں کو مانتی ہوں لیکن صرف ایک رسول کو نہیں مانتی, تو وہ بھی کافر ہو جائے گا, کیونکہ سارے رسولوں کو ماننا ضروری ہے. جیسے یہود جو ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے,
پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے. جو کرسچن ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کو تو مانتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے, تو پھر وہ کافر میں آ جاتے, کفر کر رہے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ چھ چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے, یہ غیب میں آتا ہے. اگر کوئی سائنٹسٹ کہے, سائنسداں کہے کہ پانی جو ہے وہ H2O یعنی ہائیڈروجن کے دو مولیکیول اور آکسیجن کا ایک مولیکیول مل کے بنا ہے, تو یہ بھی ایک غائب ہے, لیکن اس پر لوگ جھٹ سے ایمان لاتے ہیں. یس ہاں, اگر سائنٹسٹ نے کہا ہے تو ضرور ہوگا. اگر لیکن ہم اگر کسی کو کہتے ہیں کہ اچھا قرآن میں یہ لکھا ہے, تو کہتے ہیں کہ لاجک بتائے. کچھ لوگ ایسے ملتے ہیں کہتے ہیں اس میں لاجک نظر نہیں آتی, لیکن جب سائنٹسٹ کہتا ہے کہ اگر یہ چیز میں یہ چیز موجود ہے حالانکہ ہم نے دیکھی نہیں, تو بھی اس پر ایمان لاتے کہ ہاں 100% جو کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا ہے. تو ہمیں قرآن پہ ایمان لانا چاہیے. دیکھیں ہم جس طرح سے آج قرآن کو سمجھ سکتے, کیا صحابہ اس وقت اتنی سائنٹیفکلی جو چیزیں ہمیں پتہ ہیں وہ پتہ تھی انہیں, پھر بھی وہ ایمان لاتے اور پھر بھی انہوں نے پوری طرح سے ایمان لائے. دیکھیں جب ابو بکر رضی اللہ عنہ کو ہی کہا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تھے تو انہوں نے تسلیم کیا, ہاں گئے ہوگے, انہوں نے جھٹ سے قبول کیا, جھٹ سے ایمان لائے کہ ہاں انہوں نے اگر کہا ہے تو ضرور گئے ہوں گے. انہوں نے لاجک نہیں پوچھی, انہوں نے کوشچن نہیں کی کہ کیسے گئے ہوں گے, یہ کیسے ممکن ہے. تو صحابہ میں یہ فرق تھا اور کچھ لوگوں میں جو ایسی باتیں کرتے ہیں ان میں یہ فرق ہے. تو ہمیں ہر چیز جو قرآن میں لا ریب ہے, کوئی بھی شک نہیں اس میں, 100% اس میں کوئی شک نہیں, ہمیں ایز اٹ از لینا چاہیے. ہمیں سمجھے یا نہ سمجھے, ہر چیز ایز اٹ از ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے, اس کو ماننا ہے, بھلے میں سمجھوں یا نہ سمجھوں. اس کے بعد آگے چلتے ہیں, اور کیا صفت ہے غیب پہ تو ایمان لاتے متقی. اس کے بعد وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, وہ سب قائم کرتے ہیں نماز. دیکھیں یہاں پر قائم کرتے ہیں نماز یہ نہیں کہا گیا کہ پڑھتے, قرآن میں کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا ہے کہ قرآن کے نماز پڑھتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں. چلو ابھی پہلے یُقِيمُونَ کا دیکھتے ہیں ہم روٹ ورڈ. یُقِيمُونَ کا روٹ ورڈ جو ہے وہ ہے قاف واو میم. یہ مدارے کا صیغہ ہے اور جمع مذکر غائب ہے. جمع مذکر غائب ابھی میں نے بتائی, واو نون آ گیا اور غائب اس لیے کہ یا آ گئی ادھر بگننگ میں, اوکے شروعات میں یا آ گئی, لاسٹ میں اون اون اینا ساؤنڈ جب میکسیمم آتی ہیں تو وہ مذکر جمع کے لیے آتی ہیں. تو یہ اقامت ان سے ہے, افعال کے وزن پہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹھیک ٹھیک ادا کرتے ہیں. اقامت بمانی سیدھا کھڑا کرنا ہے, یعنی نہایت خشوع و خضوع اور حضور قلب سے نماز ادا کرتے ہیں. تو یہاں پر اقامت یعنی کسی چیز کو اس طرح سیدھا کرنا کہ اس میں کوئی خام یعنی کوئی موڑ نہ رہے, اس طرح سیدھا کرنا, تو اس طرح سے وہ نماز پڑھتے ہیں. پھر الصلاۃ نماز. صلاۃ کا جو روٹ ورڈ ہے وہ دو بتایا گیا, ایک تو صاد لام واو جس کا مطلب ہے جھکاؤ پیدا کرنا, ہم جھکتے ہیں نا اللہ کے سامنے. دوسرا ہے روٹ ورڈ صاد لام یا, صلی کا مطلب ہوتا ہے جلانا, تو یہ گناہوں کو جلاتے ہیں چونکہ, تو صلاۃ کہتے ہیں. دیکھیں یہاں پر ایک تا مربوطہ گول تا جیسی آئی ہے صلاۃ کے ساتھ, تو یہ جو گول تا جو آتی ہے ایسی گول تا آپ دیکھ سکتے, اسے تا مربوطہ کہتے ہیں. وہ اس لیے آتی ہے کیونکہ یہ فیمینائن یعنی مونس کی سائن ہوتی ہے. عربی میں جو ہے وہ ہر چیز یا تو مذکر ہوگی یا مونس ہوگی, یعنی مسکولائن ہوگی یا فیمینائن ہوگی, کوئی بھی چیز نیوٹر نہیں ہوتی. جیسے انگلش میں نیوٹر ہوتا ہے نا ویسی نہیں ہوتی, تو ہر چیز یا تو مذکر ہے یا مؤنث ہے.
تو یہ سلاد جو ہے وہ مؤنث ہے, اس لیے یہاں پر دیکھیے تا مربوط آیا, گول تا جیسے لکھی بھی نظر آئے گی آپ کو. بہرحال تو یہ سلاد کا جو لغوی معنی ہے, لنگوسٹک میننگ ہے, وہ ہے دعا. ابھی اس کا مطلب یہ نہیں کہ کہیں بھی بیٹھ کے دعا شروع کرے اور نماز ہو گئی, نہیں. لغوی معنی ہم دیکھیں گے لیکن ہم عمل کریں گے ویسے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا. اس کی شرعی میننگ دیکھیں گے, اس کی شرعی میننگ ہے مخصوص عبادت جو مخصوص ارکان کے ساتھ مخصوص اوقات میں ادا کی جائے. تو اگر یہ الصلات جو صلات ہے نا, صلی صلی, اگر اللہ کی جانب سے ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے رحمت کے, اگر فرشتوں کی طرف سے ہو تو استغفار آتا ہے, اور اگر بندوں کی طرف سے ہو تو اس کا مطلب دعا ہوتی ہے. لیکن ہم دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کیسی ادا کی, وہ حدیث کے روح سے ہم کریں گے. یہ نہیں کہ کہیں بھی بیٹھ کے دعا شروع کیے اور کہہ دیں کہ ہماری نماز ہو گئی, اس طرح سے نہیں. تو لغوی معنی دعا ہے لیکن ہم لغوی معنی پہ نہیں جائیں گے, ہم دیکھیں گے شرعی معنی کیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح ادا کیا. تو یہاں پر یقیمون الصلاۃ کہا گیا ہے, جو متقی لوگ ہوتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں. نماز قائم کرنے کا مطلب کیا ہے؟ نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ سنت کے مطابق پڑھتے ہیں اور وقت پر پڑھتے ہیں اور اطمینان کے ساتھ, خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں, اور مردوں کے لیے باجماعت ادا کرتے ہیں. تو نماز جو ہے دن میں پانچ فرض نمازوں کی بروقت اور مردوں کے لیے باجماعت ادائیگی ہے, الا یہ کہ جماعت میں شامل نہ ہونے کے لیے کوئی شرعی عذر موجود ہو تو انہیں پھر ڈھیل دی گئی ہے. لیکن سنت کے طریقے پہ نماز پڑھنا, انشاءاللہ بعد میں ہم اس پہ بہت زیادہ بات کریں گے نماز کے لیے, جو میں نے تھوڑا رکھا ہوا ہے ٹائم, تو انشاءاللہ بعد میں دیکھیں گے اس کے لیے نماز کے بارے میں, کیونکہ یہ جو نماز ہے نا وہ اسلام کے جو ارکان ہیں, ارکان اسلام, اس میں شہادت کے بعد بتایا گیا ہے, تو یہ بہت اہم رکن ہے اس کا. تو اس کے بارے میں انشاءاللہ ڈیٹیل میں ہم بعد میں دیکھیں گے کہ کیسے سنت کے مطابق اور وقت پر کیسے, اطمینان کیسی, وہ سب اس میں آ جائے گا انشاءاللہ. اچھا یہاں دیکھیں, وہ جو متقی ہے غیب پہ ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں, اور کیا کرتے ہیں, اور بھی کچھ کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور اس سے جو ہم نے انہیں رزق دیا وہ سب خرچ کرتے ہیں. دیکھیں یہ جو مما ہے نا, مما وہ من اور ما کا مجموعہ ہے, من اور ما. تو مما رزقناہم, مما مرکب ہے, من جو ہے وہ حرف جر کہتے ہیں اسے, جو پریپوزیشن ہے, اور یہ جو ما ہے اسے ما موصولہ جوائنٹ کر رہا ہے, پیچھے سے آگے کو جوائنٹ کر رہا ہے, تو موصولہ ما موصولہ ہوتا ہے. پھر آگے دیکھیں رزقناہم, رزقناہم کا جو روٹ ورڈ ہے وہ را, زائے اور قاف ہے. جو نا آتی نا, نیا, دیکھیں یہاں پر نہ آگے, نا کا مطلب ہوتا ہے ہم, ہم نے جو رزق دیا ہے ہم ان کو, تو جو بھی ہمارے پاس رزق ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے, کہ ہمارا کوئی کمال نہیں کہ ہمارے پاس ہے. تو رزق نہ ہم, ہم نے رزق دیا. ابھی دیکھیں سبحان اللہ, عربی میں دیکھیں صرف اتنا سا ورڈ اور میننگ اس کی, دیکھیں ہم نے انہیں رزق دیا, سبحان اللہ. اگر لکھنے گئے تو کتنا اس کے لیے کتنا اسپیس بھی لگتا ہے, ٹائم بھی لگتا ہے, لیکن ایک اتنے سے ورڈ میں پورا سینٹینس ہے, پورا جملہ ہے, رزقناہم, ہم نے ان کو رزق دیا, سبحان اللہ. یہ بھی اللہ کی ایک حکمت ہے کہ اللہ نے جو عربی جو لینگویج سلیکٹ کی ہے قرآن کی, وہ بھی اللہ نے اس بیسٹ کے کتنی حکمتیں ہوگی اس میں. اوکے, رزق جو ہے یہاں پر جو بتایا گیا وہ صرف رزق یعنی مال کا رزق نہیں, اس میں ہر قسم کی نعمتیں آ جاتی ہیں, خواہ ظاہری ہو
جیسے ظاہری یعنی کہ مال ہے، اولاد ہے، صحت ہے، یا پھر روحانی. روحانی مطلب جیسے علم ہے، حکمت ہے، فہم ہے، تو وہ بھی رزق میں آتا ہے. کسی کے پاس مال ہوتا ہے اور کسی کے پاس علم ہوتا ہے، تو جو جس کی حیثیت جو ہوگی وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اب جو یونفقون، دیکھیں ہم یونفقون جو آیا ہے نفقہ، اس کا جو روٹ ورڈ ہے نون فا اور قاف، یہ جو ہے یہ مدار جمع مذکر غائب ہے. دیکھیں غون آ گیا، غون آ گیا نے جمع مذکر جمع کا صیغہ آیا اور مذکر آیا، یو یو آ گیا نا، یا آ گیا، تو یہ غائب ہے وہ وہ سب. یہ انفاقن سے ہے، یعنی افعال کے وزن پہ ہیں. تو نفقہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ منافق کے بھی آپ روٹ ورڈ دیکھیں گے تو نون فا قاف. ایکچولی نفقہ کا مطلب ہوتا ہے سرنگ، جو دو طرف سے سوراخ ہوتے ہیں نا. سوراخ یعنی ایک طرف سے ڈالنا، دوسری طرف سے نکالنا، سرنگ جسے کہتے ہیں. سوراخ یعنی ہم نے جو دیا ہے نا، سوراخ یعنی جو ہم نے دیا ہے اس میں سوراخ کر دیتے ہیں، اس میں سے نکال دیتے ہیں. جب مال ایک طرف سے آتا ہے نا تو دوسری طرف سے نکل جاتا ہے، وہ ٹھہرتا نہیں آپ کے پاس، تو اسے خرچ کرتے ہیں. بھلے ہی ان کے پاس جو بھی ہے، مال ہو یا علم ہو، وہ دوسروں پر خرچ کرتے ہیں. ویسے بھی علم بھی اپنے تک نہیں رکھنا چاہیے، خرچ کرنا چاہیے، کیونکہ جتنا آپ خرچ کریں گے اتنا آپ کے لیے اس میں برکتیں بھی ہوگی، آپ اتنا یاد بھی رکھیں گے، اور جو مال بھی رہے گا اس میں بھی اللہ برکت ڈال دے گا. تو متقین کی یہاں پر جو صفات دکھائی گئی ہے کہ رزق جو اللہ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. تو رزق سے جو مراد ہے وہ مال و دولت ہی نہیں، بلکہ ہر وہ نعمت ہے جو جسم یا روح کی پرورش میں مددگار ثابت ہو. اگر اللہ نے کسی کو علم و ہنر دیا ہے تو وہ دوسرے کو بھی سکھائے، اپنے تک نہیں رکھی. مال و دولت ہے تو اسے فقراء، یتیموں، مسکینوں وغیرہ پر بھی خرچ کریں، اور اس خرچ کی کم از کم حد فرضی صدقہ یعنی زکات ادا کرنا ہے. اور بلند تر درجہ یہ ہے کہ جو کچھ ضرورت سے زیادہ ہو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں. دیکھیں پہلا ہے فرضی، جو فرض ہے وہ ہے زکات، کسی بھی حالت میں نکالنی ہے ہمیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ فرض کے درجے میں آتا ہے. پھر دوسرا پہ مباح، جو اپنے مال اپنے ماں باپ پہ اور بیوی بچوں پہ جو خرچ کرتے ہیں. اور پھر تیسرا آتا ہے صدقہ. تو یہ سارے لیبلز ہیں جس میں سب سے پہلا لیبل ہے زکوٰۃ دینا، فرضی ہے، فرض ہے، کسی بھی حالت میں جس کی استطاعت ہے اسے دینا ہی ہے. ٹھیک تو یہ خرچ کرتے ہیں. اور کچھ لوگوں کو آپ نے دیکھے ہوں گے علم ہوتے پھر بھی بخل کرتے ہیں، دوسروں تک نہیں دیتے کہ اس سے زیادہ علم حاصل ہوگا تو بڑا علامہ بنے گا، میرے سے آگے چلا جائے گا. تو یہ علاوہ نہیں ہے. آپ نے جو علم حاصل کیا وہ دوسروں تک پہنچائے، اپنے تک نہ رکھیں. ہنر بھی ہیں، کچھ لوگ کو دیکھیں گے کہ ان کے پاس ہنر ہوتا ہے، دوسروں کو سکھاتے نہیں اور ختم ہو جاتے ہیں دنیا سے، اور وہ جو ہنر اس کے پاس تھا بندے کے پاس وہ بھی ان کے فوت کی وجہ سے وہ ہنر بھی اس کے ساتھ فوت ہو گیا، اس نے کسی اور کو سکھایا ہی. تو دوسروں پر خرچ کرنا چاہیے، دوسروں کو سکھانا چاہیے، دوسروں پہ مال ہو یا علم ہو خرچ کیا کریں. پھر آگے چلتے ہیں، اچھا رزق نہ ہم ینفقون بھی کرتے ہیں، اس کے آگے اور کیا کرتے ہیں متقی لوگ؟ اور کرتے ہیں کیا؟ والذین یؤمنون بما انزل الیک، اور وہ لوگ جو وہ سب ایمان رکھتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا آپ کی طرف. ابھی دیکھیں یہ سب ہو گیا والذین یؤمنون، اس کی زیادہ ڈیٹیل جاننے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ آلریڈی میں نے یہاں پر ڈکٹ کی یؤمنون جب آیا تھا. پھر یہاں نیا آ گیا انزل، انزل کا پہلے ہم دیکھتے ہیں روٹ ورڈ. انزل کا روٹ ورڈ ہے نون، زائے اور لام، جس کا مطلب ہے نیچے اتارنا
ऊपर से नीचे आना, तो ऊपर से नीचे आना या उतारना, तो जो कुछ उतारा गया, नाजिल किया गया आपकी तरफ, आपकी तरफ यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, तो जो कुछ माँ मौसला ही यहाँ पर उनजिला जो है, देखिए इधर एक दम्मा ये पेश आइए अलीफ पे, और फिर सेकंड लास्ट लेटर जो है उस पे कसरा है, उसके नीचे कसरा है ना जेर है, तो वो मजहूल कहलाता है, मजहूल है ना पैसिव वाइज, उतारा गया नाजिल किया गया, नाजिल कर रहा है नहीं नाजिल किया गया, तो बहरहाल उन जिला इलाका अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ क्या नाजिल किया गया, ये नहीं कहा गया कि आपकी तरफ जो कुरान नाजिल किया उस पर ईमान लाते, ये कहा गया आप पर जो भी नाजिल किया गया, तो इसे देखते हैं उन जिला इलाका को, नाजिल शुदा से मुराद सिर्फ कुरान ही नहीं बल्कि कुरान का बयान यानी तौदीह व तशरीह भी है जो कुरान में मौजूद नहीं। मसलन नमाज अदा करने की तरकीब, नमाज किस तरह अदा करनी चाहिए, रुकू कैसे करें, सुजूद कैसे करें, वो सारे इसमें आते। फिर निसाब जकात, जकात कितनी अदा करनी चाहिए, कितना परसेंट देना चाहिए, ये सब ये जो वगैरह वगैरह जो भी आते हैं वो सब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हदीसों के जरिए बताई हैं, तो इन सारे लातादाद जो ऐसे अहकाम है वो हिदायत जो कुरानी अहकाम पर अमल पैरा होने के लिए जरूरी थे, उन सब पर हम ईमान लाते हैं, क्योंकि जो हदीस भी है वो क्या है, वो भी अल्लाह की तरफ से ही आई हुई है, तो वो उस पर भी हम ईमान रखते हैं, उस पर भी मुत्तकी ईमान रखते हैं, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हिदायत वो तालीमात लेकर आए उन सब को यकीनी तौर पर दिल से मानना, लेकिन शर्त ये है, कुछ शर्त भी है उसकी के इन तालीमात का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल होना कतई तौर पर साबित हो, ये नहीं कि मनगढ़ंत हदीस है जो आजकल घड़ी हुई है वो उस पे ईमान, क्योंकि कुछ हदीसें लोगों ने बनाई हुई है जिसका कोई आपके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई साबित नहीं कि उन्होंने ये कहा हो, तो जो कतई तौर पर आप के सही हदीस से हमें साबित है तो उससे भी मानना जरूरी है, तो सिर्फ इन और ये भी है कि सिर्फ इन तालीमात को जानना ईमान लाना नहीं कहलाता, कि सिर्फ हम इसे जान लें चलो यह हदीस पता चली है कुरान की आयत पता चली उसको ही जानना ईमान नहीं होता, बल्कि दिल से भी मानना होगा, हमने ईमान के डेफिनेशन में भी देखे थे कि दिल से भी मानना, दिल से तस्दीक करना, वरना आप देखें कि इबलीस ने भी क्या, इबलीस को भी था ना इल्म, इन तालीमात का सारा इल्म था, लेकिन दिल से क्या वो मानता था, तो फिर वो दिल से मानना ये भी शर्त है कि और क्या करते हैं मुत्तकी लोग, तो वमा उन्जिला मिन कबलिक, और जो नाजिल किया गया आपसे पहले, आपसे पहले क्या नाजिल किया गया, जैसे किताबे रसूल जो भी नाजिल हो गए तो उन सब पर भी हम ईमान लाते हैं, किताबे जैसे तौरात है इंजील है जबूर है जो ओरिजिनल कॉपी, ये नहीं कि आजकल जो लोग की बुक है जिन्होंने बहुत तब्दील करके रखा हुआ है उसमें तहरीफ की हुई है, और हम ये नहीं कहते कि हम बाइबल पे ईमान रखते, नहीं हम कहते हैं कि जो अल्लाह ने जो ओरिजिनल कॉपी जो नाजिल की थी तौरात की हो इंजील की हो जबूर की हो और जो हमें पता है जो हमें नहीं भी बताई गई उन सब पर हम ईमान रखते हैं, और इवन हम सारे रसूलों को मानते हैं उनका उनको मानते हैं उन पे ईमान रखते हैं, ईसा अलैहि सलाम को भी हम मानते हैं, मूसा अलैहि सलाम को भी हम मानते हैं, हर नबी हर रसूल को हम मानते हैं, क्योंकि एक रसूल का इनका सारे रसूलों का इनकार होता है, जैसे नूह अलैहि सलाम की जो कौम थी उसने उन्होंने क्या किया था कि नूह अलैहि सलाम का इनकार किया था, लेकिन उनको क्या कहा गया कि उन्होंने सारे रसूलों का इनकार किया, हालांकि उन्होंने सिर्फ नूह अलैहि सलाम का इनकार किया था, तो एक रसूल का इनकार सारे रसूलों का इनकार होता है, तो हम सारे रसूलों को भी मानते हैं उन किताबों को भी मानते हैं जो
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل ہوئی. اور متقی لوگوں کی صفات کیا ہیں؟ وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ يُوقِنُونَ يُوقِنُونَ. دیکھیں, اور آخرت پر وہ سب یقین رکھتے. یقین یہاں پر دیکھیں, ایمان نہیں آیا, یقین. تو ایمان سے بڑا درجہ یقین, آخری درجہ ہے نا. اب پہلے, سب سے پہلے آخرت کا دیکھتے ہیں. وَبِالْآخِرَتِ الْآخِرَة, دیکھتے ہیں کہ اس کا روٹ ورڈ ہے حمزہ خا را. حمزہ خا را جو ہے اس کا مطلب ہے بعد میں آنے والی. مراد یہاں پر کیا ہے؟ حشر نشر اور عالم آخرت, یعنی وہ عالم جو موجودہ سلسلے زندگی کے ختم ہونے کے بعد شروع ہوگا, یعنی آخرت کا دن. اسے آخرت جو ہے وہ ضد ہے دنیا کی. جو دنیا ہے نا اس کے اپوزٹ آخرت آتی. اب دنیا جو ہے نا اس کا مشتق جو ہے ڈرائیو کس سے کیا؟ دونو. دونو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قریب ہونا. قریب ہونے کے ہیں کہ قریب کی چیز ہے نا دنیا, ہمارے قریب کی چیز ہے. خواہ قرب جو ہے ہماری وہ ذاتی ہو, یعنی قربت جو ہے ہماری دنیا سے جو وہ ذاتی ہے یا مکانی ہے یا زمانی ہے یا بلحاظ مرتبہ کے ہو, تو وہ بھی قرب میں آتا ہے. تو چونکہ وہ حال کے بہت ہی قریب ہے اس لیے اس کو دنیا کہتے ہیں. اسی طرح آخرت کو اس کے متأخر یعنی دیر اور پیچھے ہونے کی وجہ سے آخرت کہتے ہیں, کیونکہ وہ دیر سے آنے والی چیز ہے نا, بعد میں آنے والی چیز, اس لیے اس کو آخرت کہتے ہیں. تو آخرت اور پھر اس کے بعد دیکھے ہوم یو کنون. ابھی جو ہوم آیا ہے نا یہاں پر, اگر وہ نہیں بھی ہوتا تو ہم اس کا ٹرانسلیشن ایسے کر سکتے تھے کہ وہ بالآخرت یو کنون, اور آخرت پر وہ سب یقین رکھتے ہیں. اور ویسے بھی ٹرانسلیشن میں آپ دیکھیں کہ ہم نے ویسے ہی کیا ہوا ہے, حالانکہ ویسے ہی ہے. یہ ہوم جو آیا ہے, ایکسٹرا جو آیا ہے ہوم, اسے کہتے ہیں ضمیر حسر. حسر یعنی یہ ایمفیسائز, تاکید کے لیے آئے ہیں. جب ہم جب کریں گے ٹرانسلیشن تو جسٹ ہم کہتے ہیں اور آخرت پر وہ سب یقین رکھتے ہیں, اس میں کوئی یہ ایسی زیادہ ایمفیسائز نہیں لگتی ہے. لیکن جب اصل میں دیکھا گیا اور آخرت پر وہ ہی سب یقین رکھتے ہیں, وہی بولتے ہیں نا ایک دم تاکید پرفیکٹ, یعنی ایک دم جو ایمفیسائز ہوتا ہے وہ اس میں روح آتی ہے. اس لیے تو گرامر تھوڑا بہت جاننا ضروری ہے. تو ہوم یوکنون, دیکھیں ہوم کا بھی مطلب وہ ہے, اور یوکنون جیسے یا آ گیا تو وہ دو بار آ گیا. تو یہ ایمفیسائز ہے, ضمیر حسر ہے, حسر کے لیے آ گیا. بہرحال یوکنون کا دیکھتے ہیں. یوکنون کا روٹ ورڈ جو ہے یا خوف اور نون. یا خوف اور نون, تو یا خوف نون کا وہ خیر جو دل عقل اور ارادے کو مسخر کرے. یہ جو یوکنون ہے مدار جمع مذکر غائب, ایقان سے ہے, افعال کا وزن ہے. یعنی وہ یقین کرتے, یقین ایمان سے زیادہ بڑا درجہ یقین کا. ایسا علم جو شک سے پاک ہو, جس میں کوئی رائب نہیں کوئی شک نہیں, واضح اور ثابت ہو. کسی بھی بات کو اگر ماننا ہے نا تو ایمان پہلا درجہ ہوتا ہے, اور یقین جو ہوتا ہے نا وہ آخری درجہ. تو یہ آخری درجہ ہے, یقین رکھتے. دیکھیں یہاں پر پیچھے ہم دیکھیں ایمان لاتے غیب پر, ایمان لاتے اس پر اس پر, لیکن یہاں لکھا ہوا ہے کہ یوں کنون یقین رکھتے, یقین. اور بائی دا وے جو غیب ہے اس میں آخرت بھی آتی ہے, پھر بھی اس کو وہاں سے نکال کے یہاں پر پھر سے ایمفیسائز کیا گیا کہ آخرت پر یقین رکھتے. حالانکہ غائب میں یقین بھی آتا ہے نا, پھر بھی الگ سے اس کو بتایا گیا کہ آخرت پر وہ یقین رکھتے, یقین کا درجہ ہے ان کے پاس. اب وبالآخرت یوقنون, یقین رکھتے ہیں آخرت پر. تو آخرت کا جو مفہوم اور عقیدے آخرت کی اہمیت ہے وہ دیکھتے ہیں ہم. مثلاً سب سے پہلے کیا یقین ہوتا ہے کہ مرنے پر انسان کی جو
زندگی ہے اس کا کلیتاً خاتمہ نہیں ہو جاتا. ہمیں یہ یقین ہے کہ مرنے کے بعد ہم دوبارہ اٹھیں گے, بلکہ مرنے کے بعد اسے دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا, پھر اس سے اس کے اعمال کا محاسبہ کیا جائے گا, اس کا حساب لیا جائے گا. لہذا وہ اس دنیا میں غیر ذمہ دارانہ زندگی گزارنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا, بلکہ وہ اپنے تمام اعمال کے لیے اللہ کے یہاں جواب دہ ہے. جواب دینا ہے اس کو, مرنے کے بعد اٹھنا ہے, یہ سب سے پہلی بات. دوسری بات, موجودہ نظام کائنات ابدی نہیں ہے. جو ابھی کی کائنات ہے وہ ابدی نہیں ہے, بلکہ ایک وقت آنے والا ہے جب یہ سب کچھ فنا ہو جائے گا. جو ہم مر مر رہے ہیں نا یہ دنیا کے لیے, ہر چیز فنا ہوگی. یہ میرا مال, یہ میری چیز, یہ میرا گھر, یہ میرا روم, یہ میرا, وہ میرا, وہ میرا, یہ تیرا, سب, ہر چیز فنا ہونے والی. اور جس کے لیے ہم اتنی کوشش کریں, اتنی دن رات, اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ دنیا کے لیے کبھی کبھی دین بھی چھوڑ بیٹھتے ہیں, کبھی نماز لیٹ ہو رہی ہے, کبھی کچھ, جو فنا ہونے والی چیز ہے. سوچے کہ ہمارے دادا پردادا جتنے پہلے گزر چکے, کیا انہوں نے وہ ہر چیز جو انہوں نے سنبھال کے رکھی ہوئی تھی, کیا ان کے پاس ہے, اور کیا ان کی چیزیں ان کی جنریشن میں ہے بھی کیا نہیں معلوم, کچھ نہیں پتا. ایک وقت آئے گا جو ہم نے جمع کر کے رکھا ہوا ہے, ایک دن سب کچھ فنا ہونے والا ہے, اور آخرت پھر آئے گی جس میں ہر ایک کو حساب دینا ہے. فنا ہونے والی چیز سے ہم اتنے لگے ہوئے ہیں اور اس میں اتنے کھپ رہے ہیں کہ کوئی فکر نہیں, دنیا صرف دنیا. تو یہ یقین رکھتے, جس کو یقین ہو جائے نا آخرت کا, وہ گناہ کرنے سے بھی گریز کرے, گناہ کی طرف بھی نہ جائے, نہ کسی کی غیبت کرے, نہ کسی کو گالی گلوچ کرے, نہ کسی کو برا کہے, نہ کسی کو کسی بھی طرح اذیت دے, جس کو آخرت کا یقین ہو, ہر گناہ سے وہ دور رہے, نہ کسی کا خون کرے, نہ کسی کو کوئی ایسی اذیت دے کہ اس کے فزیکلی ہو یا اسپریچولی ہو, مانوی ہو, کوئی بھی اذیت نہ دے. تو آخرت کا ہمیں یقین لانا, ہم تو آخرت پہ صرف ایمان کیے ہوئے, ایمان رکھتے, یقین کا درجہ ابھی تک پیدا نہیں ہوا. اللہ ہم سب کو آخرت پر یقین کرنے کی توفیق ادا کرے, آمین. پھر اللہ تعالیٰ ایک دوسرا عالم پیدا فرمائے گا, جس میں تمام فوت شدہ انسانوں کو دوبارہ پیدا کر کے اکٹھا کر دے گا, اور فردن فردن ہر ایک سے اس کے اعمال کا محاسبہ کیا جائے گا. ہر ایک کو اپنا حساب دینا ہے جو کچھ یہ دنیا میں کر رہا ہے. دیکھیں, جو مشرکین عرب جو تھے نا, وہ اللہ پہ یقین رکھتے تھے, اللہ پر ایمان تھا ان کا, لیکن آخرت پہ عقیدہ نہیں تھا ان کا صحیح. کچھ لوگ تو آخرت کو بالکل بھی مانتے نہیں تھے, کچھ مانتے بھی تھے تو ان کا عقیدہ خراب تھا کہ ہمیں, ہمارے جو سفارشی کوئی کرے گا تو ہم بچا لیے جائیں گے, اور بھی کچھ ان کے عقیدے تھے. تو ان کا آخرت پہ یقین صحیح نہیں تھا, صحیح ایمان نہیں لائے تھے. تو ہمیں یقین کرنا ہے آخرت پر. تیسری چیز, اس فیصلے کے مطابق جو لوگ کامیاب قرار دیے جائیں گے وہ جنت میں داخل ہوں گے, اور نافرمان, کافر, مشرک وغیرہ دوزخ میں ڈال دیے جائیں گے. یا اللہ ہم سب کو دوزخ سے بچائے, آمین یا رب العالمین. یوم آخرت کی تفصیلات تو بے شمار ہیں, مختصراً یہ کہ ایمان بالآخرت, ایمان بالغیب کا اتنا اہم جز ہے کہ جو انسان کو زندگی کا دھارا بدلنے اور صراط المستقیم کی طرف آنے اور تقوی اختیار کرنے پر مجبور کر دیتا ہے,
اسی لیے اس کا ایمان بالغیب کے بعد علیحدہ طور پر بھی ذکر کیا گیا ہے، حالانکہ غائب میں آخرت آتا ہے، پھر بھی الگ اس کا ذکر کیا گیا ہے. ابھی دیکھیں یہاں پر اسلام کے جو تین بنیادی ارکان ہیں، یعنی ایمان ہے، نماز ہے اور زکوٰۃ ہے، یہ جو تینوں بنیادی ارکان ہیں اس کا اجمالاً ذکر کر دیا گیا ہے. یہاں دیکھیں ایمان کے بارے میں ہے، اللہ پہ ایمان، اور پھر نماز کے بارے میں ہے، زکوٰۃ کے بارے میں بھی آ گیا، اور اجمال ہی کی وجہ سے روزہ اور حج کا ذکر نہیں کیا گیا. ویسے بھی روزہ اور حج کس میں آ جائے گا؟ ان ضلع علاح کا ہے نا، جو کچھ نازل کیا گیا تو حدیث میں ہے نا، روزے کا بھی ہے، حج کا بھی ہے. کیونکہ جن لوگوں میں جو پانچ صفات، کون سی پانچ صفات؟ جو یؤمنون بالغیب، یعنی غائب پہ ایمان لانا، پھر یقیمون الصلاۃ، یعنی جو نماز قائم کرنا، پھر تیسرا ہے مما رزقناہم ینفقون، یعنی ہم نے رزق دیا ہے تو اس میں سے خرچ کرنا، یہ تیسری صفات آ گئی. پھر چوتھی صفات یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، وہ سب ایمان رکھتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا آپ کی طرف اور وہ جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے، تو اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، یہ چوتھی ہو گیا. پھر پانچویں صفات وبالآخرت یوقنون، تو آخرت پر یقین. تو یہ جن کے ساتھ جو پانچ صفات ہوگی جس متقین کے پاس، وہ صرف روزہ اور حج ہی نہیں بلکہ دوسرے تمام شرعی امر یعنی جو کمانڈمنٹ دیے گئے ہیں ان کو، اور نواہی جو پروہیبیشن دیے گئے نہیں کرنا ہے، یہ کمانڈ دیے گئے یہ کرنا ہے، تو اس پر عمل کرنے کا خود عادی ہو جائے گا. تو حدیث میں نماز اور زکوٰۃ کا ذکر آیا ہے، ایک حدیث ہے. حج چونکہ زندگی میں صرف ایک بار، اور وہ بھی صاحب استطاعت، جس کی استطاعت ہے اس پر زندگی میں ایک بار فرض ہے، لہٰذا اس کا ذکر نہیں کیا گیا. تو ہم ایک حدیث دیکھتے ہیں جو ارکان اسلام کی اہمیت اور ترتیب کے صحت تھی. طلحہ بن عبید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا جس کے بال بکھرے ہوئے تھے، اس کی بات سمجھ میں نہ آتی تھی اور ہم بھن بھن کی طرح اس کی آواز سنتے رہے. ایک شخص آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس کو کچھ پوچھنا تھا، تو اتنا شاید سلو بول رہا ہوگا کہ جو صحابہ آزو بازو میں بیٹھے ہوئے تھے ان کو ایسی آواز آ رہی تھی، بھن بھن کر کے آواز آ رہی تھی، صحیح سنائی نہیں دے رہا تھا. تو وہ نزدیک آیا تو معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے بابت پوچھ رہا ہے، اسلام کے بارے میں کچھ کوشچن کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، اسلام دن رات میں پانچ نمازیں ادا کرنا. اسلام کیا ہے؟ دن رات میں پانچ ٹائم کی نماز ادا کرنا. تو اس نے کہا، اس کے علاوہ تو میرے ذمہ کچھ نہیں، بس اتنا ہی اور کچھ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، الا یہ کہ تو نفل، نفل یعنی کیا؟ کوئی نفل نماز پڑھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور رمضان کے روزے رکھنا. اس نے پوچھا، اس کے علاوہ اور تو کوئی روزہ میرے ذمہ نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، الا یہ کہ تو کوئی نفلی روزہ رکھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے زکوٰۃ کے متعلق بتایا تو کہنے لگا، بس، اور تو کوئی صدقہ میرے ذمہ نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، الا یہ کہ تو نفلی صدقہ کرے. پھر وہ پیٹھ موڑ کر چلا تو یہ کہتا جاتا تھا، اللہ کی قسم، میں نہ اس سے بڑھاؤں گا نہ گھٹاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ سچا ہے تو اپنی مراد کو پہنچ گیا، یعنی کامیاب ہو گیا.
تو یہ بخاری کی ایک حدیث تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی. تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ متقی لوگوں کی صفات کیا ہے. تو متقی لوگ جو ہوتے ہیں وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں اور رزق میں سے خرچ کرتے ہیں, اور ایمان رکھتے ہیں اس پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا اور ان سے پہلے جو کچھ نازل کیا گیا, اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اچھا, یہ جن کے پاس صفات ہوگی, یہ جو متقین کی صفات بتائی گئی ہے, ان کے لیے کیا ہے؟ اولئک, وہی لوگ, علی ہدم من ربہم, ہدایت پر ہے اپنے رب کی طرف سے. تو یہ ہدایت پر ہے اللہ اپنے رب کی طرف سے. وہ اولئک ہم المفلحون, اور وہی لوگ ہیں کہ وہ فلاح پانے والے ہیں. تو ابھی یہاں دیکھیں, اولائی کا ہمارا ہو چکا ہے وہی لوگ, اوکے, تو اس کی زیادہ ڈیٹیل نہیں جائیں گے. اللہ ہدن, ہدن ہم نے دیکھے تھے سورہ بقرہ میں, اور یہاں پر بھی دیکھے تھے سورہ فاتحہ میں بھی دیکھے تھے, اوکے, دونوں میں ہم نے دیکھے, شروعات میں بھی یہاں سورہ بقرہ میں اور سورہ فاتحہ میں بھی. تو زیادہ ڈیٹیل نہیں دیکھیں گے, جس ہا دالیا یاد رکھے, اس کی اس کا روٹ ورڈ ہے. پھر میر رب بھی ہم, اپنے رب کی طرف سے یہ بھی ہو چکا ہے. اب وہ اولئک ہم المفلحون, اور وہ لوگ وہ ہی مفلح ہے, وہی کامیاب ہے. اب دیکھیں یہاں پر بھی جو ہم آیا ہے, دیکھیں کہ ہم المفلحون, وہ لوگ ہی مفلح ہے. جب ہم کے بعد ال بھی آ جائے نا, تو اس پہ زیادہ ایمفسائز ہوگی. ہم المفلحون, ہم جو ہے جسے کہتے دمیر مقدم برائے حصر لائی گئی, یہ پہلے آ گئی ہوں, okay. اور اسے یہ بھی حصر کے لیے. اچھا, المفلحون یہ نیا ہے, تو اس کا دیکھتے روٹ ورڈ ہے فا لام اور ہا. فا لام ہا, یہ اسم الفاعل ہے اور جمع مذکر مرفوع ہے. جمع مذکر مرفوع, مذکر جمع کیوں ہے؟ کیونکہ اونا آ گئے یہاں پر, اور جو فائل جو ہوتا ہے, میں نے پہلے کہی تھی کہ فائل کے بھی وزن پہ آتا ہے, اور کچھ فائل آئے گے جس میں ایکسٹرا لیٹرز ہوتے ہیں نا, تو وہ مفعل کے وزن پہ آتے ہیں. مفعل جو وزن ہوتا ہے وہ اسم الفائل کا وزن ہوتا ہے, جسٹ یاد رکھیں آپ. تو المفلح واحد ہے, المفلحون جمع ہیں, اونا آ گیا نا, تو یہ افلاحون سے ہے, افعال کے وزن پہ ہیں. اس کا مطلب ہے فلاح پانے والے, مراد پانے والے, کامیابی حاصل کرنے والے. اگر روٹ ورڈ کو دیکھا گیا تو اس کا جو مطلب آتا ہے کاٹنا, پھاڑنا, کسان کے لیے بھی عربی زبان میں فلاح کا ورڈ استعمال ہوتا ہے, یعنی کاٹ, کیونکہ وہ کاٹتا ہے, پھاڑتا ہے زمین کو, بیج بوتا ہے. تو جو کسان بھی ہوتا ہے نا, وہ صرف جو بیج بوتا ہے اس کے بعد سو نہیں جاتا, اس کی اتنی کیئر کرتا ہے جب تک وہ اپنی کھیت سے گرینز یعنی دانے نہ نکالے, جو بھی کھیتی اس نے کی ہے, جب تک اس کو کاٹے نہیں, یا تو پکائے یا بیچے نہیں, تب تک وہ ایک دم کانشیس ہوتا ہے. تو جو متقی بھی ہوتا ہے نا, ہر وقت کانشیس ہوتا ہے, ہر وقت کسان کی طرح ہوتا ہے. تو یہ مفلح جو ہوتا ہے وہ دنیا و آخرت کی مکمل کامیابی کے لیے آتا ہے, دنیا کی بھی کامیابی اور آخرت کی. صرف دنیا کی کامیابی کے لیے نہیں آتا ہے, آخرت کی بھی کامیابی اس میں شامل ہے. اب مفلحون کا تھوڑا اور دیکھتے کہ فلاح سے مراد کیا ہے, عذاب دوزخ سے نجات اور جنت میں داخلہ, یہ ہے کامیابی. دراصل ہم دیکھتے ہیں کہ جو سورہ عمران میں آپ دیکھ سکتے ہیں 185 نمبر آیا تھا, آپ دیکھیں کہ اس میں آتا ہے کہ جو فلاح پانے والے ہیں وہ کون لوگ ہیں. تو اس کی آیت دیکھتے ہیں,
اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقة الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. اس کا مطلب کیا ہے دیکھتے ہیں. ہر جان موت کا مزہ چکھنے والی ہے اور قیامت کے دن تم اپنے بدلے پورے پورے دیے جاؤ گے. بس جو شخص آگ سے ہٹا دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے بے شک وہ کامیاب ہو گیا. اور دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کا سامان ہے. تو یہاں دیکھیں کہ کون فلا پانے والے کون کامیاب ہیں، جو دوزخ سے نجات پائے اور جو جنت میں داخل ہو جائے اسے کہیں گے کامیاب شخص، وہ ہے کامیابی. ہم نے کامیاب کس کو کہا ہوا؟ ہمارے سامنے کامیاب لوگ کون ہیں جو دنیا میں آگے ہیں؟ وہ کامیاب ہیں. ہو سکتا ہے وہ دین کے حساب سے اچھے ہوں لیکن ضروری نہیں. تو ہمارے لیے کامیابی یہ ہونی چاہیے جو جہنم سے دوزخ سے بچایا گیا اور جنت میں داخل کیا گیا، وہ ہے کامیاب انسان. تو یہ آج ہم نے دیکھے تھے کہ متقی لوگوں کی صفات کیا ہوتی. آج ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم میں یہ صفات ہیں نہیں ہے. آج سے شروع کرے کہ آج ہمیں اچھے سے ان تمام چیزوں پہ عمل کرنا ہے. ہم یہ جو پڑھ رہے ہیں سیکھ رہے ہیں، عمل کے لیے سیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں مجھے نماز کے بارے میں لینا ہے، کیونکہ نماز بھی ارکان اسلام میں آتا ہے اور شہادت کے بعد سب سے جو مین چیز ہے وہ نماز ہے. تو اس کی ڈیٹیل ہم نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ دیکھیں گے. اور اللہ ہم سب کو دین پر پوری طرح عمل کرنے کی توفیق ادا کریں. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.